دیکھیں جو فیشن ڈیزائنر ہوتا ہے نا وہ ڈیزائن کرتا ہے میسز کے لیے, ٹھیک ہے. نو دیر آر لاٹ آف پیپل اینڈ دے ڈیزائن کلیکشنز, اور پھر وہ کلیکشن جو ہیں وہ اسٹورز وغیرہ میں آفر کرتے ہیں, دے سیل دیٹ, ٹھیک ہے. جو امیج کنسلٹنٹ ہے وہ ڈیزائن کرتا ہے انڈیویجول کے لیے, وہ انڈیویجول کو دیکھتا ہے, ٹھیک ہے. وہ معلوم کرتا ہے کہ وٹ ڈو یو ڈو فار یور پروفیشن, ٹھیک ہے. آپ کی پوزیشن کیا ہے, آپ کی ویژن کیا اپنے بارے میں, آپ کن لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں, پھر مور امپورٹنٹلی آپ کا آئی کلر کیا ہے, ہیئر کلر کیا ہے, اسکن ٹون کیا ہے, پھر آپ کی باڈی شیپ کیا ہے. یو نو اللہ تعالیٰ نے ڈفرنٹ قسم کے یو نو شیپس اینڈ فارمس بنائی ہیں, تو وہ اس کو سارا جو ہے وہ پروسیس کرتا ہے یا کرتی ہے. اس کے بعد وہ آپ کو ایک ریسیپی دیتے ہیں, ایک سولوشن دیتے ہیں کہ آپ کی ڈریسنگ ایسی ہونی چاہیے, آپ کو یہ کلرس پہننے چاہیے, آپ کو یہ اسٹائل پہننے چاہیے. تو ایکچولی دی امیج کنسلٹنٹ ڈیزائنز فار دی انڈیویجول, اور جو فیشن ڈیزائنر ہیں دے ڈیزائن فار میسز.